अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बात क्या है अपने मेज़बान अल्ताफ़ सुमरो के साथ। बात करने से मसाइल का हल निकलता है और बात सुनने के लिए कोई प्लेटफॉर्म को जगह होनी चाहिए। सोशल मीडिया हमारे पास एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जहां पे हम वो आवाज़ उठा सकते हैं जो कहीं पे नहीं सुनी जा सकती। हमारे पास लिखने की ताकत है, हम वहाँ पे वीडियोस की सूरत में अपना पैगाम पहुँचा सकते हैं, लेकिन कभी कभार बहुत ज़्यादा आज़ादी मसाइल को जन्म देती है। हमारे पास सोशल मीडिया के बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं और वहाँ पर हमारे नौजवान, बच्चे, बूढ़े, जवान सभी अपनी अपनी पसंद और अपनी अपनी ख्वाहिश के मुताबिक मीडिया अपलोड करते रहते हैं और कंज्यूम करते रहते हैं। आज के हमारे प्रोग्राम का मौजू है सोशल मीडिया स्टार या बेराह रवी का बुखार। इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या निकले हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स, सोशल मीडिया सेलिब्रिटीज़ और उनका इन्फ्लुएंस सोसाइटी पे किस तरह का है, इस पे बहस करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और फूड व्लॉगर हैं आमना अशरफ, हमारे साथ हैं, सोशल मीडिया के कानून पर बात करेंगे। इनके अलावा राना अनीस साहब हमारे साथ हैं, ये साइबर क्राइम के माहिर हैं। जेहान शाह हमारे साथ हैं, दुबई से इस्लामिक स्कॉलर हैं। इन चारों मेहमानों को हम प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं और बात शुरू करते हैं हम आमना अशरफ से। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं और फूड व्लॉगर हैं। मैं आमिना आपसे ये पूछना चाहता हूं कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जब हम कहते हैं तो इसमें कौन कौन सी कैटेगरी हैं और किस तरह से इसको आप एलेबोरेट करते हैं? वो होता है कि एक ग्रुप ऑफ पीपल पे आप क्या इन्फ्लुएंस डाल रहे हो अपना, आइदर वो अच्छा है या बुरा है। ठीक है, तो इसमें कौन कौन से लोग होते हैं, कौन कौन सी कैटेगरी के लोग शामिल होते हैं? एक्चुअली व्लॉगर और चीज़ होती है, ब्लॉगर और चीज़ होती है और इन्फ्लुएंसर एक और चीज़ होती है। और अगर हम बात करें तो लोग इसकी कैटेगरीज में आते हैं, मेकअप व्लॉगर्स होते हैं, फिर लाइफस्टाइल ब्लॉगर्स होते हैं, ट्रैवल ब्लॉगर्स होते हैं और मेरी तरह फूड ब्लॉगर्स होते हैं। और फिर इन्फ्लुएंसर्स आर दोस्त के जो एक स्पेसिफिक काम कर रहे हैं लोगों पे इन्फ्लुएंस डालने के लिए। ठीक है, तो ये जो ट्रैवल लोग करते हैं, व्लॉग बनाते हैं, लाइफस्टाइल व्लॉग बनाते हैं या मेकअप का व्लॉग बनाते हैं या आपकी तरह फूड व्लॉग बनाते हैं, क्या इनका इन्फ्लुएंस नहीं होता? इनका इन्फ्लुएंस एज सच लोगों को ये जानने के लिए हेल्प आउट करता है कि उनके लिए बेस्ट क्या चीज़ है। जैसे मैं जगह जगह जाकर खाने ट्राई करती हूँ तो वो लोगों को हेल्प आउट करता है कि उनको कहाँ जाना चाहिए और कहाँ नहीं। वैसे ही मेकअप में आप बेस्ट मेकअप रिकमेंड कर सकते हो और ट्रैवल के लिए ट्रैवल प्लेसेस को रिकमेंड। हम ये कह सकते हैं कि एक तरह का रिव्यू होता है चीज़ों का, उसमें बेहतर कौन सी है, कौन सी अच्छी है आपके लिए, कौन सी प्लेसेस अच्छी हैं, कौन से खाने आपके लिए बेहतरीन है, उनका टेस्ट कैसा है, जो लोग नहीं विजिट किए आप उनको बताते हैं। जब हम इन्फ्लुएंस की बात करते हैं तो राना तलहा साहब, इन्फ्लुएंसर्स और सोशल मीडिया स्टार्स और सेलिब्रिटीज़ जो हमारे यहाँ बने हुए हैं, इनके लिए कोई लॉज या इनके लिए कोई बाय लॉज भी मौजूद हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहुत शुक्रिया अल्ताफ़ भाई इस अहम मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए, मदऊ करने का। इसके ऊपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे लॉज बने हैं। जैसे गवर्नमेंट ने पीका लॉज 2016 बनाया जिसकी शिक 11, 20 और 21 में मुख्तलिफ़ किस्म के हेट स्पीचेस हो, गैर कानूनी मवाद हो, इस तरह की जो भी चीज़ें आप अगर सोशल मीडिया के ऊपर लगाते हैं तो उनको हटाने के लिए, उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करने के लिए, और हत्ता कि उसके ऊपर 3 साल सज़ा भी है उसके। अच्छा, ये आप 3 साल की सज़ा बता रहे हैं, तो सोशल मीडिया के अंदर मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे फेसबुक है, एक्स है जो पहले ट्विटर था, और इसके अलावा टिकटॉक है जो बहुत ज़्यादा कंज्यूम किया जाता है, और इंस्टाग्राम है। यहाँ पे हम सबसे ज़्यादा ट्रैफिक देखें तो सोशल मीडिया में फेसबुक सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, यूट्यूब भी इसके अंदर हम इंक्लूड कर लेते हैं। फेसबुक के ऊपर कोई भी चीज़ पोस्ट की सूरत में की जाती है, वीडियो या फिर टेक्स्ट फॉर्म की सूरत में, उसके नीचे एक लंबा अंबार लग जाता है कमेंट्स का, तो कमेंट करने वालों के लिए भी कोई सज़ा है? जी, उसके ऊपर पूरी जो है ना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और इंटरनेशनल लॉज पे बहुत सारी बनाई है। इसके ऊपर प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स और इसके साथ बहुत सारे लॉज हैं जो गवर्नमेंट ने इस चीज़ के ऊपर बनाए हैं
کہ آپ اگر کسی کی تصویر کے اوپر یا کسی کی ویڈیوز کے اوپر اللیگل کامنٹ کرتے ہیں یا بائی دا وے جا کے کامنٹ کرتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو قانونی چارہ جوئی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آپ اس کے اوپر جواب دہ ہیں, آپ کو اس کے اوپر سزا بھی ہو سکتی ہے, آپ کو اس کے ہر چیز کا جواب دہ ہوتے ہیں. اور یہ جو کمنٹ ہیں یہ کمنٹ آپ کے ہر صورت نوٹ ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ایک بہت زیادہ اس کے اوپر تنقید بھی ہوئی تھی, آپ کو شاید پتہ ہو کہ گورنمنٹ نے ایجنسیوں کو یہ اختیار دے دیا تھا کہ وہ ان چیزوں کو نوٹ کریں گی, ان چیزوں کو چیک کریں گی. تو لوگوں نے اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید کی. تنقید یہ آئی تھی کہ آزادی اظہار رائے پہ پابندی لگائی جائے. جی کیونکہ ہمارے آرٹیکل 19 آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نے یہ ہمیں آزادی دی ہے, لیکن لوگ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ اس کے اوپر بھی ہمیں کچھ شرائط دی گئی ہیں, کچھ لمیٹیشن دی گئی ہیں کہ آپ نے ان لمیٹیشن کو برقرار رکھنا ہے, آپ نے ان لمیٹیشن کو بائی لاز نہیں کرنا, بائی پاس نہیں کرنا. ہم یہ چیز بھول جاتے ہیں, ہم فیک نیوز پھیلانا شروع کر دیتے ہیں. چلیے اس پہ بعد میں بات کرتے ہیں, فیک نیوز پہ. اس پہ بھی آج کل بہت گہما گہمی اور بڑا ادھم مچا ہوا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اس پہ بھی آئیں گے. ابھی ہمارے ساتھ جہان شاہ اسلامک اسکالر ہیں, تو میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں. ہمارے ہاں سوشل میڈیا سٹار یا بے راہ روی کا بخار جو ٹاپک ہے ہمارا, کہ سوشل میڈیا سٹار جو سوسائٹی پہ امپیکٹ ڈال رہے ہیں, یہاں ہمارے پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں تو یہاں پہ کوئی بھی ایک سنگولر پرسن بھی ایسا نظر نہیں آتا جو پازیٹیولی اپنی محنت کو, اپنی ارننگ کو یا اپنی خیالات کو انویسٹ کر رہا ہو سوسائٹی کے اندر اور اچھا امپیکٹ دے رہا ہو, اس کو فیڈ بیک دے رہا ہو یا اس کو گیو اوے کر رہا ہو, اس کا آؤٹ کم بہت اچھا سوسائٹی میں نکل کے آ رہا ہو. بلکہ بہت ہی بےہودہ قسم کی چیزیں اور بہت ہی بےہودہ قسم کے سٹارز نکل کے سامنے آ رہے ہیں. کسی سیانے نے کہا تھا, کسی فلاسفر نے کہا تھا کہ اگر کسی قوم کی اخلاقی اور ذہنی سطح کا اندازہ لگانا ہو تو آپ ان کے انفلوئنسرز کو دیکھ لیجئے, ان کے اس وقت کے ہیروز کو دیکھ لیجئے. اور ہمارے ہاں ہیروز جو ہیں وہ آج کل یا تو بھولا ریکارڈ ہے یا پھر لاہور کا پاوا ہے, اور انفارچونیٹلی انہی لوگوں کو سکرینز پر اور پوڈ کاسٹ کے اندر اور اداروں کے اندر بطور مہمان بلایا جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ہم یہاں پہ ڈسکس کریں گے. جہان شاہ, آپ سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کون سی ایسی جگہ ہے جہاں پہ کوئی رخ نہ رہ گیا ہے, کوئی جگہ رہ گئی, کوئی سکم رہ گیا ہے تربیت کے اندر کہ نوجوان اس طرف ڈریگ ہو رہے ہیں, سارے ان کو فالو کرنا شروع ہو گئے؟ بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. پورے ہی جو لوگ بھی مجھے دیکھ رہے ہیں, پوری امت الاسلام کو میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ کا بہت بہت شکریہ اس موضوع کے اوپر لب کشائی کرنے کا موقع دینے کے لیے مجھ کو. دیکھیں, تربیت کی جہاں تک بات ہے, ہم اگر سوشل میڈیا کی بات کرتے ہیں یا میڈیا کی ان جنرل بھی اگر بات کرتے ہیں تو کوئی چیز جو دکھائی جا رہی ہے تو اس کو دو لوگ متاثر کر رہے ہوتے ہیں. ایک وہ جو اس کو دکھا رہے ہیں, دوسرے وہ ہوتے ہیں جو دیکھنے والے ہوتے ہیں. تو اس کو دونوں پہلوؤں سے میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گی کہ تربیت کی اگر آپ نے جہاں پر بات کی ہے تو تربیت میں سب سے پہلا جو کردار ہوتا ہے وہ ماں کا ہوتا ہے, اور وہ تربیت جو ہے وہ پیدا ہونے سے پہلے سے سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو ماں کا کیا طریقہ کار ہے, پیدا ہونے سے پہلے اس کا کیا طریقہ کار ہے, اور اس کے بعد جیسے ہی وہ بچہ گود میں آتا ہے اور وہ چھوٹا سا ہوتا ہے تب سے ہی تربیت سٹارٹ ہو جاتی ہے. اور ہم اور آپ بہت بہتر انداز سے اس چیز کو دیکھتے اور جانتے ہیں. جہان شاہ, یہاں پہ میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا, یہاں پہ میں آپ کو انٹرپٹ کرنا چاہتا ہوں. یہاں پہ آج کل پورے سوشل میڈیا کے اوپر ایک کالج کے اندر ایک افواہ پھیلی جس کی ابھی تک کوئی مصدقہ دلیل یا ثبوت نہیں ہے, اور اس پہ پورے پاکستان اور پورے پنجاب کے کالجز اور تعلیمی اداروں میں ادھم مچ گیا, اور وہ تھا ایک بچی کی عزت کے حوالے سے. دوسری جانب آپ نے ماں کی بات کی کہ ایک ماں ہی سب سے پہلی درسگاہ ہوتی ہے, تربیت جہاں پہ ہوتی ہے بچوں کی. تو ابھی میں ایک فیملی ولاگ کی بات کروں گا, شاید اسی نام سے ان کا چینل ہے مختلف سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پر. وہاں پہ ایک ماں اپنی بالکل چھوٹی سی بچی 12-13 سال یا 14 سال کی بچی کی اس کے باڈی پارٹس کی ویڈیوز کو ہائی لائٹ کر کے
दिखा रही होती है, सोशल मीडिया पे वो कंटेंट वो बेच रहे हैं और उसके अगेंस्ट वो लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हम बहुत गरीब हैं तो हमारी मदद करें, और टिकटॉक के ऊपर लाइव बैठकर लाइव स्ट्रीमिंग के अंदर और लाइव ब्रॉडकास्टिंग के अंदर वहाँ पे इस तरह की बेहुदा और मखबूतुल हवास गुफ्तगू होती है जो कोई भी साहिब होश इंसान नहीं सुन सकता, कोई भी ख़ानदान वाला अपने ख़ानदानी बच्चों के साथ वो गुफ्तगू नहीं सुन सकता। और माएँ अब खुद वीडियो बना रही है अपनी बच्चों की, यहाँ पे क्या कहेंगी आप? जी बिल्कुल, मैं इसी पॉइंट के ऊपर ही आ रही थी एक्चुअली कि आप ये देखें ना कि मतलब इसकी वजूहात क्या क्या हैं। आपने इस चीज की बात की है कि वो इस चीज को अपील कर रहे हैं, तो मतलब एक माइंडसेट इस तरह का माओ का भी बन गया है कि इस चीज को मिस यूज करना है। देखिए, अगर कोई भी सहूलत है, कोई टेक्नोलॉजी है, तो वो जाहिर सी बात है उसने हमारी जिंदगियों को बेहद आसान भी किया है। एट वन क्लिक आप बहुत सारी ऐसी चीजों को रीच कर सकते हैं जो कि अगर हम इससे पिछले वाले दौर में जाएं, 90s की या 80s की अगर हम बात करें, तो एक रिसर्च करने के लिए हम लोगों को पता नहीं कितनी कितनी किताबों को छानना पड़ता था, और आज ऑन अ वन क्लिक हम लोग पता नहीं कितनी सारी बुक्स को एक साथ डाउनलोड करके उसका जो समरी है वो निकाल सकते हैं। तो ये एक सहूलत भी है, लेकिन ये मिस यूज किस वजह से आ रहा है? क्योंकि उसकी वजूहात ये है कि यही सोशल मीडिया को यूज करके जो लोग, हम लोग जैसे डिस्कस भी कर रहे थे कि जो लोग अपनी अपनी जिंदगियों को बहुत ज्यादा शोकेस करते हैं या बहुत ज्यादा शो ऑफ करते हैं, वो कंपैरिजन जो हमारे अंदर आ गया है कि हमें अपनी लाइफ में कनाअत नहीं है, हमें उसके ऊपर सब्र और शुक्र नहीं है जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है या हमारे नसीब में लिख दिया है। हम एक रेस में पड़ गए हैं, हर इंसान एक बेहतर से बेहतर की दौड़ में है, और इसी वजह से वो लालच जो है वो इतनी ज्यादा बढ़ती जाती है कि आज आप देखें कि हर बंदा, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, चाहे वो जवान हो, हर कोई इस दौड़ में है कि वो किसी ना किसी तरह से मशहूर हो जाए ताकि इसके थ्रू उसको अर्निंग आए। लेकिन अब उसको करना किस तरह से है? बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैंने दो लोगों की आपको, दो एक फरीक हो गए जिनकी मैंने आपको बात की थी। एक वो लोग जो लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं, और दूसरे वो लोग जो देख रहे हैं। कसूर दोनों का है। हम उन लोगों को इतने व्यूज देते हैं देखकर एक क्यूरियोसिटी में कि भाई क्या चल रहा है, ये भी हमारी गलती है। एज एन व्यूअर भी हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जितनी कि एक इन्फ्लुएंसर की जिम्मेदारी होती है कि वो एक अच्छा कंटेंट दे, एक ऐसा कंटेंट दे जिससे माशरे को या जो है वो सोसाइटी को कुछ अच्छा इम्पैक्ट मिले या कुछ अच्छा सीखने को मिले। ये एक उनकी जिम्मेदारी है, लेकिन उनकी भी जिम्मेदारी है जो लोग वहां दूसरी तरफ बैठ के देख रहे हैं, और अगर अच्छी किसी चीज के ऊपर बात की जा रही होती है। ये बहुत अहम नुक्ता आपकी तरफ से आया है कि इसमें दो स्टेक होल्डर होते हैं, एक कंटेंट क्रिएटर और दूसरा कंजम्पशन करने वाला, देखने वाला। तो दोनों इसमें बराबर के शरीक हैं, और उसको व्यूज जो है वो सोसाइटी के लोग दे रहे होते हैं, हम दे रहे होते हैं। हमारे साथ मियां अनीस बशीर साहब हैं, साइबर क्राइम के माहिर हैं, उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और मियां अनीस साहब, आपसे मैं पूछना चाहूंगा, आपके पास बहुत सारे सोशल मीडिया के और साइबर क्राइम के केसेस आते रहते हैं, आपके हाथों से और आपकी नज़रों से गुजरते रहते हैं। मैं चाहता हूं कि आप कुछ ऐसे केसेस का यहाँ पे तज़किरा करें, यहाँ पे प्रोग्राम में उनको डिस्कस करें जो बिल्कुल ही अजीब व गरीब हों, और जिनसे पता चले कि इस वक्त हमारे नौजवान नस्ल और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया की जो यूटिलाइजेशन हो किस तरफ जा रही है। जी प्लीज़। हमें मदऊ किया है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आजकल जो सोशल मीडिया के ऊपर फॉलोअर्स और व्यूज के चक्कर में हमारे जितने नौजवान हैं अक्सर सोशल मीडिया चैलेंजेस का शिकार हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको आगाह करूं कि कोई सोशल मीडिया पे यानी टिकटॉकर जो है वो दरिया के दरमियान में खड़ा होकर अपनी वीडियो बना रहा है कि मैं ज्यादा से ज्यादा व्यूज हासिल कर सकूं। मुख्तलिफ स्टंट किए जाते हैं, कार के स्टंट किया जाता है, इसी तरह ट्रेन के आगे खड़े होकर वीडियोस बनाते हैं। इन तमाम मामला को रोकने के लिए पाकिस्तान में एक कानून नाफिज किया गया है जो कि प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 है, जो कि पीका इसका एब्रीविएशन है। इस कानून के तहत इसमें मुख्तलिफ सेक्शन है जो कि लोगों को तहफ्फुज़ात फराहम करते हैं। मैं अपने जितने भी नाज़रीन देख रहे हैं, मैं सबसे पहले इनको ये बताऊंगा कि ये साइबर क्राइम के अंदर आता है। बेसिकली साइबर क्राइम क्या है, लोगों को साइबर क्राइम का पता ही नहीं, साइबर क्राइम होता। अच्छा मियां अनीस साहब, अगर आप दोबारा दोहरा दें कि कौन कौन सी जगहों पर आप वीडियोस नहीं बना सकते या वहां पे सोशल मीडिया कंटेंट नहीं क्रिएट कर सकते बगैर इजाजत के, अगर दोहराएं तो। जी मैं बिल्कुल मैं बताता हूँ। अक्सर आपने देखा होगा पार्क के अंदर खुफिया कैमरे लगाए जाते हैं कि प्रैंक के तौर पर लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है, उनके साथ कोई ना कोई शरारत की जाती है। ये प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 के सेक्शन 20 के अंदर ये वाज़िया तौर पर बताया गया है, अगर कोई भी शख्स
किसी भी शख्स की वीडियो बनाता है किसी भी पब्लिक प्लेस के ऊपर, किसी पार्क के अंदर, उसकी इज्जत को मुतासिर करता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी दरख्त के अंदर, किसी गाड़ी के अंदर कोई कैमरा छुपा दिया गया है और प्लान कोई फैमिली बैठी है या कोई शख्स बैठा है, उसके साथ प्रैंक किया जाता है, तो बिल्कुल भी जो FIA जो साइबर क्राइम है, वो जो ये हमारा कानून है, ये बिल्कुल इस चीज की इजाजत नहीं देता कि किसी की मर्जी के बगैर उसकी वीडियो बनाई जाए और उसकी तस्वीर को किसी भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के ऊपर अपलोड किया जाए। अगर वो इसकी खिलाफवर्जी करता है तो सेक्शन 20 जो है वो इसके खिलाफ जो है एक्ट जो है वो आता है, जिसकी सजा तकरीबन 3 साल है और 10 लाख रुपया जुर्माना भी आयद होता है। इसके साथ साथ मैं आपको एक बड़ी अहम चीज बताऊं, रिसेंटली एक केस चल भी रहा है, हमारी एक बहन है पॉलिटिशियन, जो कि एक वीडियो है, यानी कि किसी कोई ऐसी काबिल एतराज वीडियो, बरहना वीडियो, जिसके ऊपर किसी का चेहरा लगा दिया जाता है या किसी की तस्वीर लगा दी जाती है ज्यादा व्यूज हासिल करने के लिए, तो इस कानून के सेक्शन 21 के तहत उस बंदे के खिलाफ जो है 5 साल की सजा है और 5 लाख रुपया जुर्माना है। और इसी तरह इसी सेक्शन के अंदर मजीद ये भी डिस्क्राइब किया गया है कि अगर कोई काबिल एतराज ऐसी वीडियो है या बरहना वीडियो है और उस शख्स की वीडियो के ऊपर किसी दूसरे शख्स का चेहरा फिक्स कर दिया जाता है और उसको वीडियो बनाई जाती है, तो अगर किसी बच्चे के साथ ऐसा करते हैं, किसी बच्चे की तस्वीर को काबिल एतराज जिस्म के ऊपर लगाया जाता है, तो इसकी सजा कानून 7 साल है और 5 लाख रुपया जुर्माना है। और अच्छा मियां अनीस साहब, एक अजीब हैरत की बात है कि सोशल मीडिया ने जो अपने लिए कानून बनाए हैं सोशल मीडिया के यूजर्स के लिए, वो तकरीबन वही हैं जो एक इस्लामी कानून होते हैं या मज़हब हमें सिखाता है कि ये चीज़ें नहीं करनी, यानी वहाँ पे आप फुहश मवाद नहीं अपलोड कर सकते, बच्चों की आप वीडियोस अपलोड नहीं कर सकते, सोशल नॉर्म्स को या किसी तबके को, किसी मज़हब को या किसी कौम को या किसी मुल्क को आप वहाँ पे बदनाम नहीं कर सकते। तो इस तरह की सारी शराइत जो सोशल मीडिया की यूज़र्स के लिए उन्होंने बनाई है, वो करीब करीब वही है जो एक मज़हब, एक दीन या इस्लाम हमें सिखाता है। तो यहाँ पे मैं दोबारा से वापस आता हूँ आमना अशरफ साहिबा की तरफ। आप फूड व्लॉगर हैं और आपने अपने आप को शुरू में ही अलग कर लिया इन तमाम लोगों से जिन्हें हम सोशल मीडिया सेलिब्रिटीज़ या हम सोशल मीडिया स्टार्स कहते हैं। तो इसकी वजह कहीं आमना ये तो नहीं कि बहुत ज़्यादा वल्गर स्टफ उनकी तरफ से अपलोड होता है? जी बिल्कुल यही वजह है, क्योंकि मुझे ये था कि कहीं तरह से मैं किसी लोगों पे अपना एक गलत इम्पैक्ट ना डालूं, लोग मेरे लिए मेरी वीडियोस मत देखें, हालांकि कोई एक स्पेसिफिक मकसद हो मेरी वीडियो का जो उनको समझ आए कि हाँ ये देखने के लिए है। तो मैं चाह रही थी कि मेरा कंटेंट नेगेटिव साइड पे भी ना जाए और साथ साथ वल्गर भी ना हो। ठीक है। अच्छा, आपके दिल में भी कहीं ना कहीं ये ख्याल आया कि मुझे भी उस ग्रुप का हिस्सा ना बना दिया जाए जो इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़ेरे बहस है? इसमें हम बड़े बड़े यूट्यूबर्स का नाम भी ले लेते हैं जो फैमिली व्लॉग्स बनाते हैं, अपनी बीवियों को, इवन के उनके साथ सोने तक के वीडियोस को भी वो ग्लोरीफाई करते हैं, वॉशरूम के अंदर तक की वीडियोस को ग्लोरीफाई करते हैं, टॉवल्स और शैम्पू लगाने तक की वीडियोस को ग्लोरीफाई किया जाता है। और एक चैनल ने, अपने यूट्यूब चैनल ने, एक फैमिली व्लॉग के चैनल ने एक टाइटल दिया हुआ था अपनी वीडियो का कि आज हमने मिलकर अब्बू को खुसरा बना दिया। और ये जिनका है उन तक ज़रूर पहुँचेगा, वो 4-5 बहनें हैं या शायद इससे भी ज्यादा, तो वो इसी तरह के वीडियोस बनाती है। इन सारी व्लॉग्स का फैमिली व्लॉग है जिसमें एक बच्ची और एक माँ, वो शायद रहीम यार खान के रहने वाले हैं वो। और इसके अलावा ये प्लेटफॉर्म टिकटॉक और सोशल मीडिया और लाइव वीडियोस के अंदर ये एक अड्डा बन गया प्रोस्टिट्यूट की मार्केटिंग का। और लाइव वीडियोस के अंदर आप जब ये बैठते हैं लाइव वीडियोस के ऊपर तो आप देख भी नहीं सकते, उसकी बहुत सारी कटिंग्स और बहुत सारी वीडियोस जो है वो आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मिल जाती हैं और उनके नीचे मिलियंस में व्यूज होते हैं। लोग उनको गालियां भी दे रहे होते हैं, कुछ लोग उन पे बातें कस रहे होते हैं, आवाज़ें कस रहे होते हैं। लेकिन क्या ये सोशल मीडिया के एक्ट या कानून इस पे कोई रोक टोक नहीं करता? मैं इस बात का जवाब जानना चाहता हूँ राना तलहा साहब आपसे कि इस तरह की वल्गैरिटी को अपनी बीवियों को, बच्चों को, छोटे बच्चों को, खुसूसन बच्चियों को उनके बॉडी पार्ट्स दिखा के अर्निंग करना और बेचना, उनकी वल्गैरिटी को और उनकी निस्वानियत को बेचना, क्या इसके खिलाफ पाकिस्तान में कोई कानून अभी तक नहीं है? जी अल्ताफ़ भाई, आपको मैं एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं
کہ PPC کے اندر 1860 کے اندر انگریز نے ایک قانون بنا دیا تھا. ہم انگریز کو کہتے ہیں کہ جی اس نے فلاں کیا, لیکن اس نے 371 اور 371B PPC کی, پاکستان پینل کوڈ کی, اس میں یہ اس نے ظاہر طور پہ لکھ دیا کہ جو پروسٹیٹیوشن کرے گا یا اس طرح کی چیزیں دکھائے گا اس کو سزا ہوگی, اور اس کے اوپر 7 سال سزا رکھی ہوئی ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم نے ایک ان ولاگنگ کے ذریعے اور اتنا گند پھیلا دیا ہے, میں ان کو کہوں گا کہ یہ مینٹلی طور پہ ڈسیبل لوگ ہیں, جو اپنی عزت کا خیال نہیں کر سکتے, جو اپنی ماں بہن, میں پچھلے دنوں آپ حیران ہوں گے, میں دیکھ رہا تھا کہ ایک بندہ دکھا رہا تھا کہ اس کی بیوی پریگننٹ ہونے والی ہے, حالانکہ ہماری یہ معاشرتی اقدار نہیں ہے, ہم مشرقی لوگ ہیں, ہماری اقدار یہ نہیں تھی. ہمارے تو یہاں تک کہ عورتوں کا تحفظ کے لیے جانیں تک دی جاتی تھی. یہاں پہ آپ کو ایک ساتھ بتاتا چلوں کہ اسٹوڈنٹ کے اوپر اس کا حد تک اثر پڑا ہے کہ اسٹوڈنٹ نے اس کی سکرولنگ کے اوپر اپنا پورا ٹائم ضائع کرنا شروع کر دیا ہے, حالانکہ یہ اسٹوڈنٹ کے لیے تعلیمی مواد کا ذریعہ تھا, اس پہ کانٹیکٹ آپس میں رکھنے کے لیے ذریعہ تھا, اور بہت سارے ایسے فوائد تھے, لیکن ہم نے ان سب کو چھوڑ کے اس کے اوپر سکرولنگ شروع کر دی ہے. فیس بک کے اوپر اسٹوڈنٹ سارا دن برباد کر دیتا ہے. ہمیں اگر کوئی کریٹیوٹی کرنی پڑ جائے تو ہم اس کے اوپر بالکل دھیان نہیں دے رہے, اور ہم ٹوٹلی اس چیز کے اوپر ہیں کہ ہم نے سکرولنگ پہ ہم نے گھنٹوں ضائع کر دیتے ہیں. پھر ہم ویوز کے لیے ایسا مواد دکھا رہے ہیں کہ جو ہماری آنے والی نسل. اچھا طلحہ صاحب, ہم ان کی بات تو کرتے ہیں کہ سوشل میڈیا جو انفلوئنسرز ہیں وہ اپنی ویوز کے لیے بہت ولگیرٹی پھیلاتے ہیں, باڈی پارٹس کی ویڈیوز بناتے ہیں اور قابل اعتراض ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کرتے ہیں, جن کے نتیجے میں ان کو ویوز ملتے ہیں. لیکن ہم قانونی اداروں کا کیا کریں, ان سرکاری اداروں کا کیا کریں جو بڑے پریسٹیجیس ہیں, جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں. پچھلے دنوں ہمیں خبر ملی تھی کہ ایک بہت ہی معروف فیمیل ہیں پاکستان کی, مہک ملک, اور ان کو بطور مہمان ایک پولیس کے پروگرام کے اندر بلایا ہوا تھا. وہاں پہ ان کو ایک شیلڈ بھی, اعزازی شیلڈ بھی دی گئی. تو اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ میں الطاف بھائی اس کے اوپر کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ٹوٹلی ایز اے نیشن ہم لیجسلیٹ ہوا ہے, یعنی ولگیرٹی پروسٹیٹیوشن کے خلاف لیجسلیشن آلریڈی موجود ہے, اور اس پہ عمل کروانے والے جو لوگ ہیں, یعنی لا انفورسمنٹ ایجنسی جو ہے, جو سول ڈیفنس فورس ہے پولیس کی, وہ بلا رہی ہے شیمیل کو جو کہ مجرا ڈانس اور کسی نہ کسی حد تک پروسٹیٹیوشن میں انوالو ہوتی ہیں, ان کو بطور مہمان بلایا جا رہا ہے اسٹیج کے اوپر. میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ پولیس کی بات کرتے ہیں یا اور کسی ادارے کی بات کرتے ہیں, آپ اگر ان کو کسی موقف کے لیے بلا لیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ڈپارٹمنٹ. بہاولپور کی یونیورسٹی میں ایک ایسی خاتون کو بلایا گیا جس کی ویڈیوز وائرل ہوئی تھیں, اور ان کو بطور مہمان وہاں پہ بلا کے ان کے ہاتھوں سے PhD اور MPhil اسکالرس کو شیلڈز اور سرٹیفکیٹس دلوائے گئے. شرم کی بات ہے تمام قوم کے لیے. جی آگے بولیے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ صرف آپ اس یونیورسٹی کا بتا رہے ہیں, آپ UCP کر لیں, UMT کر لیں, ایسی ہزاروں یونیورسٹیز ہیں جن کے اندر ہم باقاعدہ جو ہے یہ ولاگر ہو, یہ ٹک ٹاکر ہوں, ہم باقاعدہ ان کے پروفیسر, ان کے ٹیچر اپنی موجودگی میں بنوا رہے ہیں. بیسیکلی ہم ایز اے نیشن فیمس ہونے کے لیے, فیمس ہونے کے بخار میں مبتلا ہو چکے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے فیمس ہو جائیں. اس میں ہم یہ نہیں کہ یہ دیکھتے کہ یہ ہماری معاشرتی اقدار کو ختم کر رہا ہے, ہماری آنے والی نسل کے اوپر کیا اثر پڑے گا, ہمارا فیملی سسٹم برباد ہو گیا ہے, ہم اپنی فیملی کو 5 منٹ دینے کو بھی گوارا نہیں کرتے, اور سوشل میڈیا کو کئی گھنٹے دینے کے لیے ہمارے پاس. جہان شاہ ہمارے ساتھ اسلامک اسکالر دبئی سے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ اگر ایک بچہ یا بچی ایسے تعلیمی ادارے میں جا رہا ہو, جیسے ابھی ایک ذکر کیا تعلیمی ادارے کا جسے ٹک ٹاکرز کا ہیڈ آفس بھی کہا جاتا ہے پاکستان کے اندر, اور اسی طرح دیگر تعلیمی اداروں کے اندر بھی اپنی موجودگی کے اندر ویڈیوز بنائی جاتی ہیں. اگر تعلیمی ادارے کا ماحول جہاں تربیت ہونی ہے, ایک شخصیت پروان چڑھنی ہے, اس نے مختلف اداروں کی باغ ڈور سنبھالنی ہے, آگے مستقبل کی مائیں ہوں گی, مستقبل کے باپ ہوں گے, آنے والے دور کے اندر مختلف اداروں کے وزراء ہوں گے, وزیر اعظم بنیں گے, سو اس ادارے میں اگر آپ کا بچہ یا بچی جاتا ہے تو وہ کس طرح کی تربیت لے کے نکلے گا؟ کیا آپ مطمئن ہیں اس پر؟ بہت شکریہ.
جی بالکل، دیکھیں اس میں بھی میں یہ کہوں گی کہ کیونکہ میں دبئی میں بیٹھی ہوئی ہوں اور یہاں پہ سب سے پہلے تو میں اس چیز کو بھی تھوڑا سا ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی آپ کے کوشچن پہ آنے سے پہلے کہ ہم اگر لاز کی بات کر رہے ہیں یا امپلیمنٹیشن کی بات کر رہے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان میں کسی بھی طرح سے کوئی بھی کسی کو کچھ بھی ہارم پہنچا دیتا ہے سوشل میڈیا کے تھرو یا اس پاور کے تھرو کہ آپ ون کلک پہ کسی کی پوری زندگی کو ادھر سے ادھر کر سکتے ہیں، تو دیکھنے کی یہ بھی ضرورت ہے کہ اگر ہم کہیں پر یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا قانون ہے، قانون کو کس طرح سے امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے، کیا امپلیمنٹ کیا جاتا ہے، کیا آج تک کسی کو اس طرح کی کوئی سزا ملی ہے جن لوگوں نے ایک اپنے جملے سے یا ایک ویڈیو وائرل کرنے سے کسی کی پوری زندگی تباہ کر دی۔ میرے آپ کے سامنے بڑی مثالیں ایسی موجود ہیں کہ لوگ دنیا سے مر کے چلے گئے اس ایک کسی کی غلطی کی وجہ سے، لیکن کیا آج بھی ان لوگوں کو کوئی سزا ملی ہے؟ وہ لوگ تو بہت آزاد گھوم رہے ہیں۔ آپ جس طرف اشارہ کر رہی ہیں میں بخوبی سمجھتا ہوں کہ بڑی مین سٹریم میڈیا کے بڑے لوگ اس دنیا سے چلے گئے سوشل میڈیا کی ویڈیوز وائرل ہونے کے نتیجے میں، اور ابھی میں آپ کو ریسنٹلی بتاتا ہوں کہ گجرانوالہ میں ایک واقعہ ہوتا ہے کہ ایک 12 سالہ بچے سے وہاں کے محتمم مدرسہ نے، یعنی وہاں کے امام مسجد آپ سمجھ لیں یا جو ان کے مدرسے کا ہیڈ تھا، اس نے زیادتی کر دی ہے اور فوٹیج چل رہی ہیں اور جو یوٹیوبرز ہیں یا سو کالڈ اینکر پرسنز ہیں وہ اس پہ پروگرام کر رہے ہیں۔ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ گجرانوالہ کا جو واقعہ ہوا تھا، جو تصویریں دکھائی جا رہی تھی، اس شخص کا اس واقعے سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا اور ابھی اس واقعے کی تصدیق ہونا باقی تھی، وہ صرف خبر تھی۔ لاکھوں ویوز آگے اس ویڈیو پہ، لوگوں نے اندھا دھند دیکھا دیکھی شیئر کر دیا، اور جیسے آج کل اسلامو فوبیا بھی چل رہا ہے تو لوگ دین اور مذہب پہ براہ راست بات کرنے کی وجہ سے جہاں بھی کوئی کسی ریلیجیس پرسن کا نام آتا ہے تو اس کو خوب اچھالتے ہیں، تو اسی طرح ہوا، بہت زیادہ اس کو شیئر کیا گیا، لاکھوں لوگوں نے دیکھا، ان کی فیملی نے دیکھا۔ اس بندے نے اپنے وکیل کے ذریعے جب نوٹس بھجوایا تو ان چینلز نے ویڈیوز ڈیلیٹ کر دیں، ان اینکرز نے اپنے یوٹیوب چینل سے وہ ویڈیوز ڈیلیٹ کر دی اور کہا کہ جو ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہمیں یہی تصویریں ملی تھی۔ ایک انسان کی زندگی سوسائٹی کے اندر ایجیرن کر کے اس کو بدنام کر کے لاکھوں لوگ اس کو دیکھ چکے ہیں، اب وہ سوسائٹی کو کیسے فیس کرے گا، اپنے رشتہ داروں کو، اپنی اولاد کو اور اپنے گھر والوں کو کیسے فیس کرے گا؟ تو اب کیا یہ اس پہ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں کہ جب ہم خبر دیتے ہیں تو اس کی کتنی اتھینٹیکیشن ہونی چاہیے؟ جی بالکل، سب سے پہلے تو میں اسی بات کو ہی، جو آپ کا کوشچن تھا اس کو بھی لے کے چلوں گی اور اس آپ کے سوال کو بھی میں لے کے آتی ہوں کہ سب سے پہلے تو میں اس چیز کی بات کر رہی تھی کہ کس کو کتنی سزا مل چکی ہے یا ملنی چاہیے، یا اس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں کہ لوگوں نے بغیر ذمہ داری کے جو ہے وہ کوئی بھی چیز کو وائرل کر دیا اور اس سے لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو گئی۔ ایک چیز یہ، پھر آپ نے بولا تعلیمی اداروں کی بات، اس میں بھی میں یوزیج کی بات کروں گی کہ پازیٹیو اور نیگیٹو یوزیج بھی ہیں۔ جس طرح سے میں نے پاکستان کی بات کی، میں دبئی کی بات کروں گی، یہاں پر بھی اسکولز میں سوشل میڈیا کو بڑا پازیٹیولی اور بڑا اچھی طرح سے لے کے چلا جاتا ہے اور سکھایا جاتا ہے کہ اس کے، کیونکہ میں نے بہت سارے اسکولز کا یہاں پہ وزٹ کیا ہے، ریسرچ کی ہے اس چیز کے اوپر کہ یہاں پر تعلیم کس طرح سے ہے، کیونکہ میں پاکستان میں بھی کافی ایجوکیشن سے کنیکٹڈ تھی اور میں جب یہاں پر آئی تو میں نے ان چیزوں کو دیکھا کہ یہاں پہ کیا تبدیلی ہے، کس طرح سے یہاں کا جو بچہ ہے وہ مجھے الگ دکھ رہا ہے پاکستان کے بچے سے۔ تو وہ مجھے پھر پتا چلا کہ یہاں کے جو اساتذہ ہیں وہ کس طرح سے اس کا صحیح استعمال بتا رہے ہیں کہ اگر آپ کو پڑھنا ہے یا آپ کو اس کو یوز کرنا ہے تو وہ اس کو اس طرح سے لے کے چل رہے ہیں۔ تو پھر وہی والی بات آ جاتی ہے کہ دو یوزیج ہیں کسی بھی ٹیکنالوجی کے، کسی بھی چیز کے۔ اور اگر آپ اس چیز کے اوپر، آپ کا جو نیکسٹ سوال تھا مجھ سے کہ جو ذمہ داری ہماری آتی ہے اس چیز کے اوپر، تو ظاہر سی بات ہے، دیکھیں کہ کسی بھی چیز کو وائرل کرنے سے پہلے آپ کو 1000 بار یہ سوچنا چاہیے۔ ہم دین کی بات کر رہے ہیں، آپ نے اسلام فوبیا کی بات کی ہے، لیکن دیکھیں جس طرح سے ہم ایک پاکستان، ایک جمہوریہ اسلامیہ پاکستان، آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر کتنے اسلامی قوانین کو نافذ کیا جاتا ہے، کتنی زیادہ فالو کیا جا رہا ہے اسلامی قوانین کو۔ اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جا کے، تو مطلب 1400 سال بہت زیادہ، اتنا بھی زیادہ دور نہیں ہے، ہمارے سامنے ساری کی ساری چیزیں موجود ہیں، ساری تعلیمات موجود ہیں۔ قیامت کی نشانیوں کو اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر بھی آپ کو یہ ساری اخلاقی برائیاں دن بدن پستی میں جاتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں کہ اگر ہم یہ جو ساری چیزیں کر رہے ہیں کہ کسی کی زندگیوں سے ہم کھیل جاتے ہیں، تو یہ ہماری اخلاقی پستی ہے کہ ہم لوگ دن بدن نیچے
سے نیچے ہوتے جا رہے ہیں اور اپنے جو خود غرضی ہماری ہے کہ ہم اپنا مفاد صرف اس میں دیکھ رہے ہیں. ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ اگلے کی زندگی پہ اس کا ہمارے ایک جملے سے یا ہمارے ایک کلک سے کسی کی زندگی کس طرح سے تباہ ہو جائے گی, اس کے اوپر ہماری نظر نہیں ہے, لیکن اپنی خود غرضی کے اوپر ہے کہ کس طرح سے ہمیں ویوز مل جائیں, ہمیں ارننگز مل جائیں. اور یہ بھی پوائنٹ بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر ہی چل رہا ہے کہ کیا اس کی ارننگز جو سوشل میڈیا سے آ رہی ہیں کیا اس کی ارننگ جائز بھی ہیں, کہ ایک تو اس کی ارننگ کو ہی ٹوٹلی ہمارے علماء کہہ رہے ہیں کہ وہ جائز نہیں ہے, دوسرا یہ کہ آپ ارننگ کا انداز ہی آپ نے ایسا کر لیا ہے کہ وہ کسی بھی طرح سے جائز نہیں ہے, آپ کنٹینٹ ہی ایسا دے رہے ہیں جو کسی بھی طرح سے جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہو سکتا, نہ تو اسلامی روح سے نہ اخلاقی روح سے. اچھا, پہلے کیا گیا سوال میں میاں انیس بشیر صاحب آپ سے بھی کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں پتہ چل چکا ہے کہ ہمارے پاس جو سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں ان کا سوسائٹی پہ امپیکٹ کوئی اچھا نہیں جا رہا, گالیاں سکھائی جا رہی ہیں, ایگریشن, وائلیشن, اسلحے کی نمائش اور ڈائیلاگز اور سو کالڈ گینگسٹر بن کے ٹک ٹاک اور سوشل میڈیا پہ ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں, ایک دوسرے کو گالیاں دی جاتی ہیں, ماں بہن کی گندی گالیاں دی جاتی ہیں, عزتوں کو پامال کیا جاتا ہے, اور وہ لوگ سوشل میڈیا انفلوئنسر بنے ہوئے ہیں اور ان کو بڑی ہی دردناک صورتحال یہ ہے کہ سرکاری ادارے یا تعلیمی ادارے ان کو بطور مہمان مدعو کر رہے ہیں, جس پہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں بتاؤں گا کہ سر آپ نے بڑا اچھا کویسچن کیا ہے. اسی طرح ایک کافی فیمس ٹک ٹاکر ہیں کہ ان کے ظاہری بات ہے جب اپنی بہن کو اپنی فیملی کو آپ سوشل میڈیا پہ لے کے آئیں گے تو اپنے اندر اتنی برداشت بھی پیدا کریں کہ اگر ان کی طرف کوئی انگلی اٹھائی جائے گی تو خود کو برداشت میں لے کے آئیں. اگر اسی طرح ایک ٹک ٹاکر ہے, میں یہاں پہ ان کا نام مینشن نہیں کروں گا, یعنی کہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ میں کس بندے کا نام لینا چاہ رہا ہوں. اس کی بہن کی ایکٹنگ کی جاتی ہے, 2 لڑکے ہیں اس پہ دوپٹہ لیتے ہیں, اس کی ایکٹنگ کرتے ہیں, بعد میں ان کو اپنے گھر بلا کے ان کو ملاقات کے لیے ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے, ان کی جو سسٹر ہے ان کے ہسبینڈ کی طرف سے بھی کیا جاتا ہے, اور پھر ان کو بعد میں بلا کر خود بھی جو ہے ان پہ تشدد کرتے ہیں. اور اس میں چیز یہ ہے کہ یہ چیزیں بعد میں جب جو نتائج آنے تھے ان چیزوں کو پہلے مد نظر رکھنا چاہیے تھا کہ اس کے آخر میں نتائج کیا آئیں گے, کہ میں اپنی فیملیز کو جب سوشل میڈیا پہ ان کروں گا تو اس کے نتائج کیا ہوں گے. اسی طرح ایک بندہ جس کو آپ جانتے ہیں, تقریباً آپ کی 2 سے 3 نسلوں کو جانتا ہے, بڑی مشکل سے آپ اس کو پرمیشن دیتے ہیں کہ آئیں سر آپ ہمارے بیڈ روم میں آئیں, اور سوشل میڈیا کے تھرو آپ چند دنوں کے اندر ایک بندے کو اپنے بیڈ روم تک سوشل میڈیا پہ ویڈیو کال پہ اس کو ایکسیس دے دیتے ہیں کہ جناب یہ میرا بیڈ روم ہے, چاہے فیمیل ہیں یا میل ہیں, اپنے بیڈ روم تک چند دنوں کے اندر ان کو رسائی دی جاتی ہے. اس کے مطابق میں اپنے دیکھنے والے ناظرین کے ساتھ ایک رپورٹ شیئر کرنا چاہوں گا کہ ڈیجیٹل رائٹ فاؤنڈیشن کے اعداد و شمار کے مطابق 2022 اور 23 کے اندر انہوں نے ایک رپورٹ تیار کی تھی, ایک NGO ہے جس کے مطابق پورے پاکستان کے اندر تقریباً 4000 کے قریب شکایات جو ہیں وہ آن لائن ہراسگی کی جو ہیں وہ وصول ہوئی تھی. ان کو تقریباً ہر مہینے کے اندر اگر اس کی ایوریج نکالیں تو یہ 400 کے قریب شکایت بنتی ہیں. اگر خالی پنجاب کی بات کی جائے تو پنجاب کے اندر 2500, جبکہ سندھ کے اندر تقریباً 600 کے قریب, اور KP کے اندر 200 کیسز جو ہیں آن لائن جن کی جی میاں انیس صاحب, ابھی پروگرام میں ایک وقفہ ہے, اس پہ مزید ہم بات کریں گے. وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. سوشل میڈیا سٹار یا بے راہ روی کا بخار, ہمارے ساتھ رہیے گا.